صحیح مسلم حدیث نمبر 7067. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم نے طویل زمانہ پایا تو ان قریب تم ایک قوم کو دیکھو گے، ان کے ہاتھوں میں گایوں کے دم جیسے کوڑے ہوں گے، وہ صبح بھی اللہ تعالیٰ کے غضب میں ہوں گے اور شام کے وقت بھی ان پر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوگی. صحیح مسلم حدیث نمبر 7068. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اگر تم نے طویل زمانہ پایا تو تم ایسے لوگوں کو دیکھو گے جن کی صبح اللہ تعالیٰ کی ناراضگی میں گزرے گی اور شام کے وقت ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہوگی، ان کے ہاتھوں میں گایوں کے دموں جیسے کوڑے ہوں گے.